जो शरई अमवात है वो 20% से 80% तक न्यूनेट्स में इसकी जो अमवात है वो इसकी वजह से बैक्टीरियल सेप्सिस की वजह से हो सकती है। सर्वाइवल इन्फेंट है और न्यूरोलॉजिकल वीकनेस भी हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो जरासीम है, बैक्टीरियल इन्वॉल्वमेंट है, वो पूरी ब्लड पूरी बॉडी में इन्वॉल्व हो जाता है। ठीक है, तो ये न्यूरोलॉजिकल वीकनेसेस भी काज कर सकते हैं। भले अगर ये ट्रीट भी हो जाए, लेकिन इसने जो डेफिसिट जो डिफेक्ट बॉडी में छोड़ दिया है वो स्टिल एग्जिस्ट होता है। न्यूनेटल सेप्सिस इज अ डिजीज ऑफ अ न्यूनेट हु आर यंगर देन 1 month। ठीक है, इन विच दे आर क्लिनिकली एन हैव अ पॉजिटिव कल्चर टेस्ट। अगर आप इसकी टेस्ट करेंगे तो इसके खून में पॉजिटिव बैक्टीरिया आएंगे, यानी कि इसकी थ्रू आउट द बॉडी आपको बैक्टीरिया टेस्ट में नजर आएंगे। ठीक है, रेस्पेक्टर इसका क्या है? मेटरनल रेस्पेक्टर प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन। अगर फॉर एग्जांपल इसकी अगर बिफोर डिलीवरी अगर इसको सेप्सिस हो जाए तो वो क्या काज कर सकते हैं? प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन, जो इंटरनल मेम्ब्रेन है उसको रप्चर कर सकते हैं। ठीक है, बल्कि रप्चर हो जाते हैं। ठीक है, न्यूनेटल रिस्क फैक्टर प्रीमेच्योरिटी, लेस हेमोलॉजिकल एबिलिटी, resist infection are more reliable to penetrate their defensive barrier। देखिए जाहिर सी बात है न्यू नेट्स की इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग नहीं होता। ठीक है, तो वो इन्फेक्शन के खिलाफ मुकाबला नहीं कर सकता। वो इसको पेनिट्रेट जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो इसको खुद ब खुद ख़त्म नहीं कर सकता। तो ये रिस्क फैक्टर हो सकती है, ये वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। ठीक है, बैक्टीरिया कैन रीच द fetus और न्यूबॉर्न कैन एंड काज इन्फेक्शन इज वन ऑफ द फॉलोइंग। इसी तरीके से ये काज कर सकता है या फीटस मेटरनल लैब में या जब वो डिलीवर कर जाए उसी टाइम। बैक्टीरिया कैन पास थ्रू द मेटरनल ब्लड थ्रू प्लेसेंटा, प्लेसेंटा के जरिए बैक्टीरिया अंदर चला जाता है। बैक्टीरिया फ्रॉम द विजाइना और कार्वेक्स कैन एंटर द यूट्रस इज अ ग्रुप बी स्ट्रेप्टोकोक्साई। ये बैक्टीरिया का नाम है, ग्रुप 2 से बिलोंग करता है। ये विजाइना और कार्वेक्स के जरिए भी यूट्रस में चला जाता है, प्लेसेंटा के जरिए अंदर चला जाता है, या ड्यूरिंग डिलीवरी के टाइम पे भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि जब भी एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी यानी कि प्रेगनेंसी के दौरान हाइजीनिक केयर का बहुत ख्याल रखना पड़ता है, स्पेशली फॉर द फीमेल। इन चीज़ों का बहुत ख्याल करना पड़ता है। और ये आप लोग क्लिनिकल साइड पे जब क्लिनिकल साइड पे चेकअप के लिए लोग आते हैं, स्पेशली जब इसकी प्रेगनेंसी होती है, तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ हाइजेनिक केयर। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने ये चीज़ पढ़ ली है कि विजाइना के जरिए भी ये अंदर चला जा सकता है। द न्यू बॉर्न में कम कॉन्टेक्ट विद बैक्टीरिया इज पासिंग टू द बर्थ कैनाल इज अ ग्राम नेगेटिव ऑर्गेनिज्म। जाहिर सी बात है अगर इसकी केयर प्रॉपर नहीं हुई वो तो वहाँ पे बैक्टीरिया एग्जिस्ट कर रहा होता है। जब भी बेबी बर्थ हो जाती है तो उसी टाइम इसका बैक्टीरिया के साथ एक्सपोजर हो जाता है और उसी टाइम इसकी बॉडी में एंटर हो जाता है। द न्यू बॉर्न में कम इन कॉन्टेक्ट विद बैक्टीरिया इज इन्वायरमेंट आफ्टर अ बर्थ। ठीक है, पैदाइश की बात इसकी एक्सपोजर बैक्टीरिया से हो जाती है। और ये कौन इसको पास करता है? मदर, ड्यू टू द अनहाइजेनिक कंडीशन। Clinically, presentation of neonatal sepsis is physically finding may be non-specific. Apnea, jaundice, hyperthermia, blanching, fully frontal seizure, hypertonia। यानी कि इसकी जो मसल एक्टिविटीज है वो वीक हो जाता है, वीक होता है। वो आपको कैसे पता चलेगा कि वो सकिंग प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएगा। जॉइंटिस क्यों होगा? क्योंकि इसकी बॉडी में बाइलरुबिन लेवल बढ़ा हुआ आएगा। हाइपोथर्मिया क्यों होगा? क्योंकि वहाँ पे जो इंटरनल इन्वायरमेंट है वो बाहर एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से टोटली डिफरेंट था, तो इसको वो हाइपरथर्मिया में चला जाएगा। ठीक है, एपनिया क्यों होगा? रिस्पायरेटरी आरडीएस होगा, रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम होगा। क्यों? किस चीज की वजह से? मेक्यूनम एस्पिरेशन की वजह से ये होने की चांसेस होती हैं। ठीक है, लेबोरेटरी इंडिकेटर ऑफ द सेप्सिस इंक्लूड टोटल लिकोसाइड, डब्ल्यूबीसी काउंट, लिकोसाइड्स काउंट कहते हैं, सी रिएक्टिव प्रोटीन। हम इसमें रिएक्शन
اور وہ ساری چیزیں دیکھ رہی ہوتی ہے، سیگمنٹیشن ریٹ، یہ ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کلچر ہم کیوں کریں گے؟ کیونکہ ہمیں انڈیکیٹ ہو جائے، ہمیں پتہ چل جائے کہ آیا بیکٹیریا ایگزسٹ کر رہا ہے یا نہیں ہے. ٹھیک. پھر اب اگر فار ایگزامپل آپ نے ڈائگنوز کر دیا کہ ہاں اس میں سیپسس ہیں، تو پھر آپ اس کی کیسے مینجمنٹ کریں گے؟ ٹھیک ہے. پروینشن تھرو پراپر اپلیکیشن ٹو انفیکشن کنٹرول پریکٹس، یعنی کہ ہائیجینک کیئر اس میں آ جاتا ہے. پھر اس کے جو ایسیپٹک ٹیکنیکس ہیں وہ فالو کرنا پڑتا ہے. اس کے لیے آپ کو ایکسٹرلائز انوائرمنٹس ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. ان سے ملنا جلنا، کیونکہ اس کی باڈی آلریڈی کمپرومائز ہو چکی ہوتی ہے، تو آپ باہر سے اس کو اور انفیکشن، یعنی کہ جب بھی آپ ان کے پاس کانٹیکٹ میں چلا جائیں تو ان چیزوں کا بہت خیال کرنا پڑتا ہے. ارلی آنسیٹ سیپسز اگر ابھی ہوئی ہیں، گیو انٹرپریٹرم اینڈ اینٹی میکروبیکل پروپالیکسس آئی اے پی ٹو دا مدر. اگر ویسے تو یہ ایڈوانس ہے، لیکن پھر بھی آپ پروپالیکٹیکلی یعنی کہ اس کو نہ ہونا چاہتے ہیں، تو آپ اس کو پروپالیکٹیکلی اینٹی میکروبیکل جو ہے وہ آپ، یہ میڈیسن ہے، آپ اس کو دے سکتے ہیں. نیو نیٹس ود a clinical suspected sepsis culture should be obtained first. The recommended antibiotic are penicillin and gentamicin. ٹھیک ہے. تھرڈ جنریشن سیفلوسپرین سیفیٹاکزین کے نام سے آتا ہے، میں ریپلیس جینٹاسین. if the meningitis is clinically suspected, if the gram negative rods are dominant in the unit. یہ ساری چیزیں آپ تب دیں گے جب آپ اس کا کلچر کریں گے. ٹھیک ہے. کلچر میں آپ کو کلیئرلی بتایا جاتا ہے کہ یہ بیکٹیریا ہے تو اس کے لیے آپ یہ اینٹی بائیوٹک دے سکتے ہیں، یہ اس کے لیے ریزسٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. تو تھرو پراپر آپ اس کو وہ دیں گے. تھرڈ جنریشن سیفلوسپرین جو ہے موسٹ پروبلی یہ یوز ہوتا ہے. ایمپیسیلین اینڈ جینٹامائسین جو ہے یہ بھی اینٹی بائیوٹک ہے. یہ کلینکلی آپ کو وہ بتا رہا ہے کہ یہ اگر گرام نیگیٹو بیکٹیریا ہے، اس کی شمولیت اس میں زیادہ ہے، تو آپ کون سے دیں گے؟ جینٹامائسین. ٹھیک ہے. اور ایمپیسیلین. لیٹ آنسیٹ نیونیٹل سیپسس، اگر بعد میں اس کو ہوا ہے، وینکومائسین in combination with either gentamicin or cephalosporins can be considered in the penicillin resistant cause. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں جو ہے یہ تو خیر ڈاکٹر کی اس لیول پہ ہوتا ہے، لیکن آپ کو یہ نالج ہونا چاہیے کہ اگر وینکومائسین ایک پیشنٹس کو چل رہا ہے تو اٹ مین کہ یہ لیٹ آن نیونیٹل سیپسس ہیں، یعنی کہ بعد میں یہ اس کو ہو چکا ہے سیپسس. ٹھیک ہے. تو اسی حساب سے آپ وینکومائسین کے ساتھ یا جنٹاسین یا سیفلوسپرین آپ دے سکتے ہیں، لیکن پینسلین نہیں. ٹھیک ہے. ایڈمنسٹرڈ آل میڈیکیشن آئی وی، اورلی تو ڈیفینیٹلی وہ نہیں لے سکتا، تو آپ آئی وی کے ذریعے اس کو دے سکتے ہیں. نرسنگ کنسیڈریشن پروینشن اینڈ کریٹو، یعنی کہ آپ پروینٹ منع کر سکتے ہیں اور کاز ہونے سے اس کو بچاتے ہو. ٹھیک ہے. پروینشن demonstrate the effect of hand washing upon the prevention of nosocomial infection. جو باڈی کی نارمل بیکٹیریا ہوتی ہے اس سے بھی انفیکشن کاز ہو سکتی ہے. نوزوکومل یعنی کہ ایک جگہ پہ اگر وہ ہے وہ بینیفیشل ہے، فائدہ دے رہا ہے، لیکن اگر وہ وہاں سے ٹرانسفر ہو کے کسی اور جگہ پہ جا کے وہاں پہ وہ انفیکشن کاز کرتے ہیں، اس کا خیال رکھنا چاہیے. اسٹینڈرڈ پریکاشنز شوڈ بی اپلائڈ ان دا نرسری فار انفیکشن پروینشن. جو نرسری ہوتے ہیں جہاں پہ نیونیٹس کی کیئر ہو رہی ہوتی ہے ہاسپٹل میں، وہاں کے ماحول کو آپ بالکل صاف رکھیں گے ایز پر انفیکشن کنٹرول پالیسی کے تحت. انسٹالیشن آف اینٹی بایوٹک ٹو نیو بورن آئی 1 to 2 hours after birth is done to prevent the infection. جیسے ہی اس کا برتھ ہو جاتا ہے یعنی کہ آنکھیں کھل جاتی ہیں تو اس کو فوراً آپ اینٹی بایوٹک اسٹارٹ کریں گے. اسکن کیئر شوڈ بی گیون یوزنگ وارم واٹرز میں یوز مائلڈ سوپ فار دا ریموول آف بلڈ میکیونم اینڈ اوائڈ ریموول آف ورنکس کیسیوسا. یہ ایکچولی جو بیبی برتھ کر دیتا ہے اور اس پہ جو فلوئڈس وغیرہ اس کی باڈی پہ ہوتا ہے اس کو ورنکس کیسیوسا کہتے ہیں. ٹھیک ہے.
اس کو آپ جنٹلی ان طریقے سے آپ اس کو اس کی باڈی سے صاف کرو گے. ٹھیک ہے, یہ اس کی پریونشن طریقے ہے. کارڈ کیئر شوڈ بی کیئرڈ آؤٹ ریگولرلی یوزنگ الکوہل اور اینٹی میکروبیکل ایجنٹ. جو اس کا امبلائکل پلیسنٹا جو ہوتا ہے, جب اس کو آپ کاٹ دیتے ہیں, جو کارڈ ایریا ہوتا ہے, اس کی آپ کیونکہ وہ زخم ہو جاتا ہے تو اس کی آپ ریگولر کیئر کریں گے. ٹھیک ہے, وہ کس چیز سے, وہ ریگولر الکوہل پیڈ کی تھرو یا اینٹی میکروبیکل جو ایجنٹس ہوتی ہے, اس کے ڈفرینٹ نام سے آتے ہیں, وہ آپ اس پہ اپلائی کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ وہ طریقے ہیں جس کی وجہ سے آپ اس کو منع کر سکتے ہیں, اس کی چانسز کم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کریٹو میتھڈ کون کون سے, انکریج بریسٹ فیڈنگ فار دا مدر, فار واٹ پرپز, ٹو ایڈیکویٹ فلوئڈ اینڈ کیلوری انٹیک شوڈ بی ایڈمنسٹریڈ by giving a feedings and intravenous fluid is orders.